السلام علیکم. ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب. What are you waiting for? Subscribe our channel, hit the like button and press the bell icon. Thank you. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ورلڈ سٹائل. ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب کی ہیوج ورائٹی, جہاں آپ کو ملے گا ہر طرح کا ابایا اور حجاب. سو واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل, ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن سو یو کین نیور مس دا نیو اپڈیٹس. تھینک یو. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ورلڈ سٹائل. ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ابایا کلیکشن, ایک نیا ابایا کلیکشن جہاں آپ کو ملے گا ہر طرح کا ابایا اور حجاب, کیونکہ ورلڈ سٹائل جانتا ہے آپ کا سٹائل. سو واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل, ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا آئیکن. تھینک یو. السلام علیکم ویورس, آئی ایم ہیئر ٹو ٹیل یو دیٹ ورلڈ اسٹائل از ہیئر. ورلڈ اسٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب کی ایک ہیوج ورائٹی, جہاں آپ کو ملے گا ہر طرح کا ابایا اور حجاب. سو واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل, ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو. السلام علیکم. ورلڈ سٹائل لے کر آیا ہے آپ کے لیے ابایا اور حجاب. واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ سبسکرائب آور چینل, ہٹ دا لائک بٹن اینڈ پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو.